السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان المبارك کے پہلے عشر کی دعا. میرے پیارے دوستو آج میں آپ کو ایسی دعا بتانے جا رہا ہوں جو بھی ان دعاؤں کو پڑھ لے گا اللہ ان کی پریشانیوں کو خوشحالی میں بدل دے گا. وہ دعا ہے رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. اے میرے پروردگار ہماری خطائیں بخش دے اور رحم فرما دے تو سارے رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. اللهم ارحمنا يا ارحم الراحمين. اے اللہ ہم پر رحم کا معاملہ فرما. اے رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والے اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.